इंग्लैंड अच्छा है या स्पेन अच्छा है? आवाज़ आ रही है आवाज़। वैसे आवाज़ आ रही है आपको? ज़बरदस्त सही क्लियर आ रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद कामरान अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सैयद सिनेमापा। आज हम स्पेन का एक शहर है वेलेंसिया, यहाँ पे आए हैं। ऐसा प्लान सिटी मैंने स्पेन में इससे पहले नहीं देखा। खूबसूरती के लिहाज से अपनी मिसाल आप है, मतलब आर्ट के शाहकार हैं। ये मेरे पीछे पैलियो दे लेस आर्ट्स के नाम से एक म्यूज़ियम बना हुआ है। हमारे साथ हमारे भाई भी आए हैं और भाई के दोस्त भी हैं, वो भी मेरे भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वैसे पाकिस्तान से इंग्लैंड में होते हैं। हम इंग्लैंड से आए हैं, ये बहुत खूबसूरत जगह है। वेलेंसिया सिटी में आए तो बहुत अच्छा लगा। वैसे अब आज हम एक बड़े इंपॉर्टेंट इशू पर डिस्कस करेंगे। अच्छा सर, वो इम्पोर्टेंट इशू ये है कि मेरे भाई यहाँ पे हैं, ये कुछ अर्से बाद मेरे से पूछते रहते हैं कि इंग्लैंड अच्छा है या स्पेन अच्छा है। तो इनके सवाल का जवाब हम इंग्लैंड वाले से पूछेंगे। राय साहब है और ये मेरे बड़े भाई हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। तो इनसे हम ज़रा डिटेल डिस्कशन करेंगे कि क्या फ़र्क है लंदन में और स्पेन में। मेरी माने मेरी जो है ठीक है, सबसे अच्छा वेलेंसिया है, मतलब स्पेन है। स्पेन अच्छा है, बहुत इंग्लैंड से लगा। अच्छा। मुझे अभी तकरीबन 3-4 वीक में 2-3 दफ़ा आ चुका हूँ, स्पेशली इधर स्पेन के लिए। एक वेदर भी बहुत नाइस है, हाँ। ठीक है। इधर के पीपल हैं जो, वो भी बहुत नाइस है। ये तकरीबन 40,000 मुरबा मीटर पर फैला हुआ है ये एरिया। और जिस तरह शादी हाल होते हैं ना, हाँ, तो ये वो एरिया यहाँ पे इवेंट होते हैं। हाँ। इन इवेंट होते हैं जैसे आप पैसे दे के यहाँ पे इवेंट बुक करवा सकते हैं, खूब मखसूस सा एरिया बुक करवा सकते हैं जहाँ पे आप अपना फंक्शन करें, उसके बाद सफाई सुथराई करके अंदर हम सुकून निकल जाओ। हाँ, वो मैंने देखा है इधर शादियाँ भी जो है ना बहुत ज़्यादा हो रही हैं। ज़्यादातर इंडियन जो है ना अपने देसी, वो सारी शादियाँ इधर ही आके कर रहे हैं। सही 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 सही। बहुत नाइस प्लेस है, खास तौर पर हॉलीडे के लिए। इन्वायरमेंट के लिहाज से कैसा है लंदन और ये? लंदन में सिर्फ काम ही है, काम के अलावा और कुछ नहीं है। नहीं, खूबसूरती तो है यार, इस तरह तो है। मुझे तो दिखाई नहीं दी। अच्छा। मुझे 20 साल हो गए उधर। कल्चरल इवेंट यहाँ पे बहुत ज़्यादा होते हैं। मैंने जो देखा है हर सैटरडे संडे को यहाँ पे जी एक पटाखों की बरसात होती है। ये बहुत एंटरटेनमेंट है, पर ये इंग्लैंड में ये चीज़ नहीं है। कुछ शॉर्ट्स ले लेते हैं, फिर आगे चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। आर्ट का एक शानदार नमूना है और ये जो जिस तरह दरमियान में शीशे लगे हैं ना, शीशों से वो पीछे वाले पूरे बादल और सूरज मिरर होके जब सामने व्यू देता है तो वो भी अपनी ज़ात के अंदर एक कमाल है। मेरे पीछे जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है, बिल्डिंग तो मैंने आपको दूर से दिखा दी थी। बहुत खूबसूरत बिल्डिंग है, लेकिन ये आर्ट के साथ एक टेक्नोलॉजी का भी एक शाहकार है। ये जो पीछे आपको एक आर्च सी नज़र आ रही है, वो जहाँ पे वो खातून खड़ी हैं, पूरी एक आर्च बनी हुई है। यहाँ पे कोई पाइप, कोई माइक नहीं है। बट यहाँ का एक मज़े की चीज़ ये है, यहाँ से अगर आप बोलेंगे तो उस नुक्कर में बहुत क्लियर इस तरीके से आवाज़ आती है जिस तरह आप फ़ोन पे किसी से बात कर रहे हैं। वाकई में बहुत। हाँ, आवाज़ आ रही है। अच्छा, वो राय साहब सामने खड़े हैं और वो बोल रहे हैं वहाँ से, और डिस्टेंस आप देख रहे हैं कितना डिस्टेंस है। हाँ जी, आ रही है आवाज़। राय साहब आवाज़ आ रही है आपको? ज़बरदस्त सही क्लियर आ रही है। वो यार क्या राई साहब वाओ। यकीन करो, तू गाना कट के मैं नाचा, तुझे नहीं मन फट सकता। गड्डी कुछ जाना गड्डी कुछ जाना है, बड़े जाओगे। राय साहब आवाज़ आ रही है आपको? मेरी बहुत क्लियर आवाज़ आ रही है। ये सारा इसका कमाल है।
آپ اس ایریا میں کھڑے ہو کے آرام سے بھی بات کریں تو وہ دور تک آواز جائے گی، جو کہ ویسے نارملی پاسبل نہیں ہے۔ میں نے اس کے آگے پیچھے گھوم کے دیکھا ہے، صرف ایک اسٹیل کا سانچہ بنا ہوا ہے جو کہ اس اسٹرکچر کی وجہ سے آواز اس میں جاتی ہے اور وہ سرکولیٹ کر کے باہر آتی ہے۔ بہت خوبصورت۔ میرے پیچھے آپ کو یہ پتھر نظر آ رہا ہے، اس کی کوالٹی یہ ہے کہ اس کو ہاتھ لگائے نا تو آپ کے جو باریک بال ہوتے ہیں نا، وہ کوئی میگنیفائڈ کشش ہے جس کی وجہ سے یہ بال کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو ہم لائیو ایکسپیریمنٹ کریں گے، سر کے بال کھڑے ہوتے ہیں تو ذرا چیک کریے بال کھڑے ہوتے ہیں کہ نہیں کھڑے ہوتے ہیں۔ پہلا وگ لا، کوئی وگ لا لو پہلے۔ ہے نا ایس میٹل ਦੇ ਚ شاید تھوڑے بال پہلے ہی کھڑے ہیں، تسی چھڑ دیو، تسی چھڑ دیو، تھوڑا کوئی اثر نہیں ہوئے گا۔ یہ منو تو عرفان بھائی کو چیک کرنا پڑے گا۔ بھائی جی ایکسپیریمنٹ فیل ہو گیا، ان کے بال نہیں کھڑے ہوئے بس۔ خوبصورت۔ یہ جو درخت لگے ہوئے ہیں یہ اس بلڈنگ کی چھت پہ لگے ہوئے ہیں اور اندر پرندے بھی ہیں۔ بہت خوبصورت بھائی یار، یہ یونیک چیز ہے۔ چھت کے اوپر باقاعدہ ایک باغ بنا ہوا ہے جہاں پہ درخت لگے ہوئے ہیں، پرندے انہوں نے چھوڑے ہوئے ہیں، اور ایون پرندوں کی چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ پرندوں نے خود سے گھونسلے بنائے ہوئے ہیں کیونکہ انوائرمنٹ اس طرح کا بنایا ہوا ہے کہ وہ برڈ فرینڈلی ہے۔ سو پرندے ہی پرندے ہیں وہاں پہ۔ چھت کے اوپر ہی جاگنگ ٹریک بنا ہوا ہے۔ اس طرح کی بلڈنگس یعنی اس طرح کے جو پرندوں کے لیے ہاؤس بنائے، برڈ ہاؤس بنائے ہوتے ہیں، وہ پاکستان میں بھی ہیں، بٹ ان میں اور ان میں ڈفرینس جو مین ہے، یہ کھلے ہوئے ہیں، یہ آزاد ہیں۔ وہاں پہ پرندے قید ہوتے ہیں، وہ اپنے علاقے سے اپنی جگہ سے باہر نہیں نکل سکتے، بٹ یہاں پہ جو پرندے ہیں یہ باہر نکل بھی سکتے ہیں، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پرندے اپنی خوشی سے یہاں پہ رہ رہے ہیں۔ اس کے اوپر جو جاگنگ ٹریک بنایا ہوا ہے، جو سائیکلنگ ٹریک بھی ہے، کافی لمبا چوڑا سائیکلنگ ٹریک ہے۔ اس پورشن سے آپ انٹر ہو سکتے ہیں یا اس پورشن سے انٹر ہو سکتے ہیں۔ گھومتے ہوئے آپ اراؤنڈ میں چلے جائیں گے اور پل کے اوپر سے کراس کر کے وہاں سے نیچے بھی اتر سکتے ہیں۔ تو مزے کا ہے، بہت مزے کا ہے یار، بہت مزے کا ہے۔ واو، سو موئی بونیٹو۔ دونوں سائڈوں سے سیڑھیاں ہیں اور درمیان میں لفٹ لگائی ہوئی ہے۔ آرٹ اور جگہ کا استعمال بہترین طریقے سے کیا گیا بھائی۔ ابھی کافی سارے ایریا کلوز ہے جہاں پہ میں نہیں جا سکا، اور پھر کسی دن چکر لگاؤں گا وہاں پہ، بھی آپ کو ڈیٹیل سے دکھاؤں گا۔ اتنا خوبصورت موسم ہے، نہ گرمی ہے نہ سردی ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور آرٹیفیشل نہیں لگ رہا، جیسے کہ اس طرح کی ٹورسٹ پلیسز پہ ہوتا ہے کہ جو ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے جو پورشن یا جو ایریاز بنائے جاتے ہیں، وہاں پہ خام خواہ کی بہت ساری چیزیں لگا دی جاتی ہیں جو کہ آرٹیفیشل لگتی ہیں، اور اس پورے ایریا میں کوئی بھی چیز آرٹیفیشل نہیں لگ رہی۔ یہ اس ماحول کا، اس نیچر کا، اس شہر کا حصہ لگ رہی ہے۔ یہاں پہ اونچی اونچی بلڈنگز ہیں، مین ٹریفک گزر رہی ہے، اور ہیوی ٹریفک ہے، مطلب ٹریفک کم نہیں ہے، بٹ اس دوران اس کے درمیان میں بھی انہوں نے فل ٹائم پہ گرینری لگائی ہوئی ہے۔ سانس لیں تو سانس میں تازہ آکسیجن فیل ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ درخت ہیں۔ اور پیچھے یہ جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے جو پرندوں کے لیے بنایا ہوا ہے، یہ درمیان میں بلو سا
اس کے چاروں سائڈوں پہ وہ ونڈ سسٹم لگا ہوا ہے جو ہوا کو پیوریفائی کر کے اندر کی طرف پھینک رہا ہے اور پرندے خوشی سے وہاں پہ آ رہے ہیں. اور اس شہر میں جو پرانی گاڑیاں ہیں, جو پیٹرول یا ڈیزل والی گاڑیاں ہیں, ان پہ آنے والے 3 سالوں میں مکمل پابندی لگ جائے گی, جس کا اثر یہ ہوا ہے کہ ابھی سے لوگوں نے الیکٹریسٹی والی گاڑیوں پہ آ چکے ہیں اور اس ماحول کو, اس انوائرمنٹ کو اڈاپٹ کر رہے ہیں. سو بہت خوبصورت, بہت صاف ستھری اور بہت مزے کی ہوا. ڈرون ہمارا ہواؤں میں ہے اور پرندے فل کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کھیلنے کی, اور اچھے کچھ شارٹس بنے ہیں, آپ کو وہ بھی دکھائیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں, چینل کا سبسکرائب کریں اور دعا میں یاد رکھیں, درخت لگائیں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے.